غازی خان ڈویژن کے پارٹی ٹکٹ امیدواروں کے انٹرویوز لیے گئے۔ بورڈ کے ارکان میں سید یوسف رضا گیلانی، مخدوم سید احمد محمود، مخدوم شہاب الدین، محترمہ نتاشا دولتانہ بھی شامل تھے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے جنید انور سے۔ جنید، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، بلاول ہاؤس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمانی بورڈ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بہاولپور ڈویژن اور ڈیرا غازی خان ڈویژن کے پارٹی ٹکٹ امیدواروں کے انٹرویو لیے گئے۔ اس موقع پر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہی ملک کو درپیش مسائل کے گرداب سے نکال سکتی ہے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ملک کو آئینی، دفاعی، معاشی، جمہوری اور سیاسی طور پر مضبوط کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے مخالف سیاسی جماعتوں کے پاس عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی پروگرام نہیں ہے۔ اسی حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جو سید احمد محمود ہیں، انہوں نے بھی جو پارلیمانی بورڈ سے جو خطاب کیا، ان کا بھی کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جنوبی پنجاب کے حقوق کی جنگ لڑی ہے۔ اس خطہ کو صوبہ بنانے کے لیے آئینی اور سیاسی طور پر سب سے زیادہ اور مؤثر طور پر بھرپور کردار ادا کیا۔ آج بھی پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی جماعت ہے اور 2018 کے الیکشن میں جنوبی پنجاب میں کلیدی سطح پر کامیابی حاصل کرے گی۔ جب سے بات کی جائے پارلیمانی بورڈ کے، تو پارلیمانی بورڈ کے جو ارکان ہیں ان میں سے سید یوسف رضا گیلانی، مخدوم سید احمد محمود، مخدوم شہاب الدین، محترمہ نتاشا دولتانہ، شازی عابد شامل تھے۔ جبکہ آج جو ہے وہ ابھی بھی اس وقت جو ہے اجلاس جاری ہے، بہاولپور ڈویژن اور ڈیرا غازی خان ڈویژن کے جو پارٹی ٹکٹ امیدوار ہیں ان کے انٹرویو جاری ہیں۔ جی بہت شکریہ جنید انور، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔